अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इसमें एक दिलचस्प नावल ए दिल में आपको खुशामदीद कहती हूँ। तो ये बढ़ते हैं कहानी की तरफ। तुम कुछ कह रही थी? बोलते बोलते अहमद ने रोशिन की तरफ देखा। वो सर झुकाए बैठी थी। हाँ ठीक है। अहमद को शायद इतने मुख्तसर जवाब की तवक्को न थी, तभी कहने लगे, तुम इतनी कम वो तो नहीं थी पहले। वक्त के साथ बहुत सी आदतें बदल जाती हैं। रोशिन ने उठते हुए कहा, चाय लाऊं? नहीं, 5 बजे। अहमद ने सिगरेट सुलाते हुए नफी में सर हिलाया। रोशिन बाहर निकल आई। उसामा और रमला दोनों के कमरों में झांका। वो आड़े तिरछे सो रहे थे। दरवाजे से ही पलट आई। फिलहाल करने को कोई काम न था। लाउंज में आकर टीवी लगाकर बैठ गई। आवाज सुनकर अहमद भी वहां चले आए। फिर कुछ देर रोशिन के संजीदा चेहरे को तकते रहे और बोले, फारग थी तो वहीं रुक जाती कुछ देर। रोशिन ने एक नजर इसके चेहरे पर डाली और होले से हंस पड़ी। इंसानों की आदत नहीं रही मुझे। अहमद इसे देखकर रह गए। उन्होंने बेचैनी से पहलू बदलते हुए सिगरेट की राख एस्ट्रे में झाड़ी और खड़े होते हुए पूछने लगे, वाकई लिए चलोगी? रोशिन ने कुछ देर सोचा, फिर इनके हमरा चल पड़ी। पार्क थोड़ी ही दूर था। वो दोनों खामोशी से चलते हुए पार्क में पहुंच गए। पार्क इस वक्त लोगों से भरा हुआ था। जॉगिंग करते हुए कुछ गप्पियां हाँकते बेफिक्र अहमद ने एक छोटे ट्रैक का इंतखाब किया। वो तेज तेज कदमों से चलने लगे। रोशिन साथ देने की भरपूर कोशिश कर रही थी, हमेशा की तरह। कितने बरस बीत गए। रोशिन अचानक वो गोया हुए। रोशिन चुप रही। तुम्हें कोई परेशानी है? उनकी मसलसल खामोशी पर वो मुड़े थे। नहीं, उसने नरमी से सर हिलाया। फिर बेशुमार सवालिया निशान इनकी आंखों में तैर रहे थे। फिर क्या? वो कस्तन अनजान बनी। आमर ने इसका हाथ पकड़ा और ट्रैक के से नीचे घास पर उतर गए। यहाँ बैठो, हाथ छोड़ते ही हुए इशारा किया और खुद भी बैठ गए। हाँ अब कहो, क्या मसला है? वो बहोर इसे देख रहे थे। चेहरा बिल्कुल सपाट था। कोई मसला नहीं आमर। वो बड़ी मुश्किल से मुस्कुराई थी। मसला है रोशिन, कोई बात तुम्हें डिस्टर्ब कर रही है। मैं तुम्हें तब से जानता हूँ जब तुम फूलदार फ्रॉक पहने, 2 पोनियां पहने हमारे घर आया करती थी। और मैं तुम्हारी रफ़्क से वाकिफ हूँ। आह! बेसख्ता इसके लबों से कराह निकली। रफ़्क से वाकिफ थे आमर तो ये पहले तनी क्यों की? 22 बरस में ये पहला शिकवा था जो इसकी जबान से निकला था। अहमद रजा ने बेहद हैरान नजरों से रोशिन को देखा। वो क्या कह रही थी? उन्होंने कहाँ कमी आने दी थी जो रोशिन को ये एहसास हुआ था। क्या कह रही थी रोशिन? वो काफी देर बाद गोया हुए थे। रोशिन भीगी पलकें उठी और इसके वजूद के आर पार हो गई। क्या कुछ नहीं किया था इन आंखों की खेली? वो एकदम चिल्ला उठे और चलो रोशनी कहकर वो चल पड़े। घर पहुंचे तो ऐसा लगा कि जैसे मैं पैदल सफर करके आई हूँ। रोशनी किचन में चाय बनाने चली गई। चाय जाते हुए वो उसामा और अमला के कमरों के दरवाजों पर दस्तक देती गई थी। चाय बनाते बनाते वो उठकर बाहर आ गए थे। अब लाउंज में बैठे उलझ रहे थे चाय और लवाजमात के साथ। वो जब आई तो रमला हंस रही थी। इतना नहीं हंसा करते रमला, उन्होंने टोका। मम्मी आप तो वो बुरा सा मुंह बनाकर रह गई जबकि सामा ने मुंह चला दिया था। रोशी देख चुकी थी कि मगर नजरअंदाज कर गई। इसे पापा को बुलाने के लिए भेज दिया। डिनर करते हुए सवाए बर्तनों की आवाज के कोई और आवाज नहीं आ रही थी। मम्मी और पापा गैर मुतवक्को संजीदगी ने रमला और उसामा को भी बोलने से बात रखा। खाने के बाद आमर काफी लेने की आदी थी। उसने बर्तन समेटे काफी बनाने चले गई। काफी बनाकर आमर के पास आई तो वो इजी चेयर पर झूल रहा था। इसका चेहरा शदीद तनाव का इजहार कर रहा था। आमर काफी वो काफी देर तक जब मुतवज्जो न हुए तो रोशी को एहसास दिलाना पड़ा। इन्होंने काफी का मग नजरअंदाज करते हुए रोशनी की आंखों में झांका तो वो नजर झुकाकर बोले, मुझे अब माफ कर देना रोशी प्लीज। रोशनी काफी का मग टेबल पर रखा और इसके दोनों कंधों को थाम लिया। क्या हो गया अमर आपको? आई एम सॉरी, मेरा मुंह से न जाने वो सब क्यों निकल गया। नहीं अमर प्लीज, वो मासी हो गई, गलती हुई है मुझसे। वो इसी कैफियत में थे। प्लीज आमर इस तरह नहीं। वो धीरे से कंधों पर दबाव डालती हुई पीछे हट गई और तेज कदमों से बाहर निकल गई। इसके सीने में भी एक एक तूफान बर्फा हो गया था। अगर वो कुछ देर और ठहर जाती
تو 22 سال 22 منٹوں میں بکھر جاتے. ایسے ہی سمیٹنا مشکل ہو جاتا اور اپنے آپ کو سمیٹنا بہت مشکل رہتا تھا. وہ ایک دم بیڈ پر گر پڑی. ماہم وہ ماہم کی بچی کوئی جواب نہ پا کر وہ چلائی اور ماہم کے ساتھ والے کمرے سے دروازہ کھلا اور وہ پیچھے ہٹی. کیوں شور پھونکنے چلی آئی ہو؟ حالانکہ خود اس کی آواز بھی کسی سود سے کم نہ آتی. تاکہ تم جیسے بیگم اب گنہگار بیدار ہو جائیں، وہ بڑے مزے سے کہتی ہوئی ماہم کے کمرے میں گھس گئی. عامر نے تل ملا کر دروازہ بند کیا اور دروازے کے بیچوں بیچ کھڑی روشین نیازی اس جھنجھلاہٹ سے لطف اندوز ہو رہی تھی. کیا پاگلوں کی طرح ہنس رہی ہو؟ ماہم جمائی لیتے ہوئے اس کے برابر آ کھڑی ہوئی. کیا کہا پاگل؟ وہ فوراً لڑنے مرنے پر تیار ہو گئی. اچھا عقل مندوں کی طرح وہ ماہم کا لڑنے کا امور نہیں تھا، اس لیے فوراً ہتھیار ڈال دیے. تم ابھی پیدل نہیں ہو، اس لیے لال رنگ کی طرح. روشی نے سر لائے اور کہنے لگی تمہیں لینے آئی ہوں ایک خاص چیز دکھانے کے لیے. انداز رازداری کا سا تھا. کیا؟ پھر کوئی قسمت کا مارا آپ پہنچا. عامر نے ٹائپ مانتے ہوئے باہر نکلا اور انہیں یوں رازداری سے گفتگو کرتے ہوئے دیکھ کر چوٹ کیے بغیر نہ رہ سکا. شکر کرو وہ تم نہیں تھے، اس نے فوراً چڑھا کر بولا. ایک بات بتاؤں روشین نیازی اس کی طرف جھکا. اتفاق سے وہ قسمت کا مارا میں ہی ہونے والا ہے. وہ سرگوشی میں یہ کہتا ہوا یہ جا اور وہ جا، اور روشین یوں کھڑی رہ گئی کہ اس کے بدن میں لہو نہیں تھا. پھر وہ ماہم کی طرف سمت دیکھے بغیر گھر چلی آئی اور شام ہی کو احمد کے ڈیڈی ممی بڑے بھائی فاخر اور ماہم چلے آئے. مٹھائی لیے. وہ بابا کے پاس بیٹھی تھی. مٹھائی دیکھتے ہی وہ معاملے کی نوعیت بھانپ گئی، اس لیے خاموشی سے کھسک جانے کو غنیمت سمجھا، لیکن ماہم نے اسے پکڑ لیا. تم نے کب سے پردہ کرنا شروع کر دیا؟ نہیں. وہ پزل ہوئی. ماہم میں نے خیز سے مسکرائی. میں کچن میں جا رہی تھی چائے کا کہنے. فوری طور پر اس کو یہی بات بنائی. ماہم بھی اس کے ساتھ ہوئی. ہم یہاں گپ شپ کرتے ہیں، بزرگوں کو سنجیدہ بات کرنے دو. وہ وہیں کرسی پر بیٹھتے ہوئے بولی. روشن کو بھی بیٹھنا پڑا. ویسے میں نے بھائی سے کہا دیا ہے کہ وہ آپ کو تیار رکھیں، کیونکہ ممکن ہے کہ بھائی کی سوچ تمہاری سوچ سے بالکل مختلف ہو. تم نے کبھی اس انداز میں ان کے بارے میں سوچا نہ ہو، اس لیے تمہیں انکار کرنے میں ذرا دیر نہ لگاؤ. اور اس اچانک صدمے سے کچھ بھی ہو سکتا ہے. اللہ نہ کرے. روشی کے لب سے بے ساختہ الفاظ نکلے. ماہم کا کہکا بے ساختہ تھا. بابا جان نے سوچنے کی مہلت مانگی. ویسے انہیں عامر پر کوئی اعتراض نہیں تھا، ذہین تھا، آگے بڑھنے کی صلاحیت تھی. پھر خاندان بھی اچھا تھا. ٹائم تو رسمن مانگا تھا. پھر ایک بار روشی سے پوچھنے لینا چاہتے تھے تاکہ کوئی غلط فیصلہ نہ ہو جائے. اسی لیے رات کو کھانے کے بعد جب وہ ٹہلنے کے لیے نکلے تو ہم روشی ساتھ تھی تو انہوں نے پوچھا احمد تمہیں کیسے لگتا ہے؟ وہ بری طرح چونکی. شاید اسے اندازہ تھا کہ اس طرح ڈائریکٹ پوچھ لیں گے. وہ کئی ثانیہ خاموش رہی. بظاہر تو ناپسند کرنے کی کوئی وجہ نہیں ہے. بہت نپات اللہ جواب تھا. بابا جان نے گہری نظروں سے اسے دیکھا. بہت کچھ جان گئے. پھر اگلی صبح انہوں نے احرار علی کو اقرار بھجوا دیا اور اسی شام وہ لوگ رسم کرنے چلے آئے. اتنی جلدی بھی کیا؟ بابا جان نے ہلکے سے احتجاج کیا جسے وہ رد کر دیا گیا. ماہم منگنی کا جوڑا اٹھائے اس کے کمرے میں گھسی چلی آئی. چلو بھائی برجائی پھٹافٹ تیار ہو جو. اس بڑے سے شاپر کو رکھتے ہوئے آرڈر جاری کیا. کیا ریس کورس کا ارادہ ہے؟ لا علم تھی. شام کو جب احمد کی امی کا فون آیا تو وہ سو کر اٹھی تھی. ابھی بیدار بھی نہ ہوئی تھی کہ وہ ماہم آ بیٹھی. ہاں ریس کورس جانے کے لیے میکڈونلڈس چلیں گے. سنا ہے وہاں تمہاری جگہ خالی ہے. وہ سنجیدہ تھی. روشنی نے آخری جملہ سنا نہیں تھا. شاور لینے کی جلدی میں وہ باتھ روم میں گھس گئی. اس کے آنے تک ماہم نے تمام ڈبے کھول کر بیڈ پر سجا چکی تھی. وہ تولیے سے بالوں کو رگڑتی ہوئی نکلی تو ٹھٹک گئی. یہ کیا؟ اس نے انگلی سے اشارہ کیا. میرا خیال ہے منگنی پر اسی قسم کی چیزیں ہوتی ہیں. ماہم نے سنجیدگی سے کہا تو وہ حیرانگی سے اسے دیکھنے لگی. اچھا میرے چہرے کا ٹائم صحیح کرو اور فٹافٹ تیار ہو جاؤ. وہ اسے بازو سے پکڑ کر لے آئی.
اتنی جلدی؟ وہ بڑبڑائی۔ کہاں جلدی، ماہم نے اس کی بڑبڑاہٹ سن لی۔ پھر ماہم نے ہی اس کا میک اپ کیا۔ جب وہ اسے لے کر آئی باہر تو باہر بہت خوشگوار ماحول تھا۔ صوفے پر بیٹھتے اس نے ایک نظر میں جائزہ لیا۔ روشنی کی فرمائش ہے کہ رسم ختم ہونے کے بعد ریس کورس چلیں گے۔ ماہم بولی۔ آئیں سب بیک وقت میں بولے۔ روشنی نے پہلو بدلا اور ماہم کی چٹکی کاٹی۔ اوئی اللہ! وہ چلائی اور روشنی کا سر شرمندگی سے جھک گیا۔ اصل میں وہ عامر بھائی کے ساتھ، اور اب روشنی نے تمام شرم بالا طاق رکھ کر ماہم کے منہ دبا دیا تھا۔ ڈرائنگ روم کہکوں سے گونج اٹھا۔ عامر نے اسے انگوٹھی پہنائی۔ وہ منتظر تھے کہ وہ شاید شوق بات کرے، لیکن وہ خاموشی سے انگوٹھی پہنا کر چلا گیا۔ دائیں ہاتھ کی تیسری انگوٹھی میں وہ انگوٹھی پہنا کر چلا گیا۔ کہانی کا اگلا حصہ سننے کے لیے میرے اس چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔